साहब अंदलीब गुलशन रिसालत नात मनकबत पेश करेंगे। समाप्त करो। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ کل رونق محفل جو آپ دیکھ رہے ہیں جو ہمت کے ساتھ یہ حفاظ اکرام نے جن کی ٹیم کا نام خود پیر صاحب نے رکھا انجمن اشرفی، یہ وہ لوگ ہیں جو بڑے چھوٹی چھوٹی عمر میں پیر صاحب کے قدموں میں بیٹھا کر نہ کچھ آتا اور نہ کچھ کر کے آتے، بس پیر صاحب کو تکا کرتے اور جو پیر صاحب بتاتے اس کو لے لیا کرتے۔ اتنی برکت ہوئی ایک دوسرے کو دیکھتے دیکھتے پیر صاحب نے جوڑ دیا اور الحمدللہ سب حافظ قرآن ہو گئے اور آپ کے سامنے آج تراویح میں قرآن شریف مکمل ہو گیا۔ میں الحمدللہ اسی ٹیم کا ایک فرد ہے اور میں اپنی ٹیم کی جانب سے حضور شیخ الہند سید شاہ تمیل اشرف علی اشرفی جیلانی اپنی پیر کی بارگاہ میں ایک شعر عرض کرتا ہوں۔ نہ تو میرا کوئی کمال ہے نہ تو دخل اس میں غرور کا، نہ تو میرا کوئی کمال ہے نہ تو دخل اس میں غرور کا، مجھے رکھتے ہیں وہ نگاہ میں یہ کرم ہے میرے حضور کا، علاوہ اس کے ہمارے پاس اور کوئی پہچان نہیں، اشرفی ہونا یہی ہماری پہچان ہے، اس کا بھی ہمیں حاصل ہوا ہمارے پیر کے نام سے۔ یقیناً میری پیر کی روحانیت ادھر موجود ہے۔ میں مصطفیٰ کا منتا سر جھکاتے ہیں۔
فرمائش کے مطابق مختصر وقت میں خراج عقیدہ پیش کر رہا ہوں. ایک بار چھوڑ کر باوا دے گئے درود پاک پڑھے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. جتنے موجود ہیں میں سمجھتا ہوں یہ سبھی کو آتے ہیں تو کوئی بھی خاموش نہ رہے میرے ساتھ مل کر پڑے تو ایسا تاج والا
Go ahead.